करबला वालों के दीवाने चले आते हैं। मादरे शहर की दुआ पाने चले आते हैं। फर्श महफिल पे अदादारों को हैरत से न दे, शम्मा जलती है तो परवाने चले आते हैं। शम्मा जलती है तो परवाने चले आते। हुसैनी भैया आ गया हो, थोड़ा सा आप लोग थोड़ा थोड़ा आगे आ जाए भाई, ज्यादा नहीं पढ़ूंगा, ज्यादा वक्त नहीं होगा, ज्यादा امام نہ ہو، اسی ردیف میں اسی قافیے میں کلام سماعت فرما لے۔ امام وقت کا جس دل میں احترام نہ ہو، امام وقت کا جس دل میں احترام نہ ہو، خدا کرے کبھی اس سے دعا سلام نہ ہو، خدا کرے کبھی اس سے دعا سلام نہ ہو۔ او میرے اگر امام زمانہ کا فیض عام نہ ہو، کہیں پہ صبح نہ ہو اور کہیں پہ شام نہ ہو، کہیں پہ صبح نہ ہو اور کہیں پہ شام نہ ہو۔ اور یہ آپ لوگ شعر سن رہے ہیں، میں ایک شعر پیش کرنا چاہتا ہوں آپ کی خدمت میں بطور خاص سماعت فرما لیں، بہت اچھا شعر ہوگا انشاءاللہ پسند آئے گا۔ کہ نبی کا سجدہ یہ کہتا تھا شہ کے سجدے سے، نبی کا سجدہ یہ کہتا تھا شہ کے سجدے سے، تمہارے نام کے آگے کسی کا نام نہ ہو، تمہارے نام کے آگے کسی کا نام نہ ہو۔ تمہارے نام کے سلوات پڑھ دیں حضرات، میں جو کلام سوچ کر آیا تھا وہ میں کلام نہیں پڑھ رہا ہوں، میں ایک مصدف پیش کر رہا ہوں، مدح کربلا با زبان کربلا، آپ توجہ سے سن لیجئے گا، یہی میرے لیے بہت خوشی کی بات ہوگی۔ میں کربلا ہوں زمانے میں نام ہے میرا، بشر کے دل میں بڑا احترام ہے میرا، میں کربلا ہوں زمانے میں نام ہے میرا، بشر کے دل میں بڑا احترام ہے میرا، حسین والوں کو ہر دم سلام ہے میرا، حسین والوں کو ہر دم سلام ہے میرا، ہر ایک زمین سے افضل مقام ہے میرا، جسے شعور کی دولت نصیب ہوتی ہے اسی کو میری زیارت نصیب ہوتی ہے۔ میں کربلا ہوں زمانے میں نام ہے میرا،
کہ شاہزادے نے رسول حق کی ریاست کے شاہزادے نے علی کی خاص حکومت کے شاہزادے نے مجھے خریدا ہے جنت کے شاہزادے نے مجھے خریدا ہے جنت کے شاہزادے نے جناب فاطمہ زہرا کے چین رہتے ہیں اسی زمین پہ بہتر حسین رہتے ہیں میں کربلا ہوں زمانے میں نام ہے میرا میں کربلا ہوں نام ہے میرا میں کربلا ہوں زمانے میں نام ہے میرا آخری بند آپ کی رحمتیں تمام آخری بند سماعت کر لیں کربلا میں 40 کے موقع پر 6 کروڑ لوگ پہنچتے ہیں کیپیسٹی ہے 1 یا 1.5 کروڑ کی کربلا کی زمین کو ام الارض کہا گیا ہے ام الارض یعنی زمینوں کی ماں اب میں شعر پیش کر رہا ہوں یہ آپ کی مرضی کیسے سنیں گے اساتذہ سے دعائیں چاہتا ہوں بطور خاص ازل سے مرکز امن و اماں ہے میری زمین ازل سے مرکز امن و اماں ہے میری زمین وفا و صبر کی ایک داستان ہے میری زمین زمین ہوتے ہوئے آسمان ہے میری زمین زمین ہوتے ہوئے آسمان ہے میری زمین زمان بھر کی زمینوں کی ماں ہے میری زمین پیمبروں کو زمین پر اتار لیتی پسار لیتی میں کربلا ہوں زمانے میں نام ہے میرا میں کربلا ہوں زمانے میں میرا جبکہ سال زیارت کو گئے 6 کروڑ کربلا پھر بھی پکاری کی زمین خالی ہے نعرہ ہائے